إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حروف وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أفضل السلام أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل رواه الإمام مسلم في صحيحه معزز ومكرم ومحترم سامعین آج ماہ محرم کی چاند کے لحاظ سے 4 تاریخ ہے ماہ محرم بڑی عظمتوں اور فضیلتوں والا مہینہ ہے اس مہینے کی 2 حیثیت ہے ایک حیثیت شرعی ہے اور ایک حیثیت تاریخی ہے جہاں تک اس کی شرعی حیثیت کی بات ہے تو اس کی بھی 2 حیثیتیں ہیں ایک تو یہ کہ حرمت والا مہینہ ہے تعظیم و ادب والا مہینہ ہے حرمت کا مطلب یہ ہے کہ اس مہینے کے اندر جنگ کی شروعات کرنا منع کیا گیا ہے اور ان مہینوں کے اندر جو حرمت والے مہینے ہیں اپنے آپ پر ظلم کرنے سے منع کیا گیا ہے حرمت والے مہینے 4 ہیں ذوالقعدہ ذوالحجہ محرم اور رجب کا مہینہ تو اس کی شرعی حیثیت یہ کہ ہو گئی کہ یہ حرمت والا تعظیم و ادب والا مہینہ ہے دوسری اس کی حیثیت یہ ہے کہ اس مہینے کے اندر کثرت سے روزہ رکھنا یہ مسنون عمل ہے صحیح مسلم کی حدیث میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رمضان کے بعد سب سے بہتر مہینہ روزوں کے لیے اللہ کا مہینہ محرم کا مہینہ ہے اور فرض نمازوں کے بعد سب سے بہتر نماز رات کی نماز ہوتی ہے تہجد یعنی قیام اللیل ہوتا ہے اس طریقے سے آپ سے پوچھا گیا صلی اللہ علیہ وسلم کہ رمضان کے بعد روزوں کے لحاظ سے سب سے کون سا بہتر روزہ یا کون سا مہینہ ہے جس میں روزہ رکھنے کا زیادہ اجر ہو تو مادمی نے فرمایا شہر اللہ الذی تدعونہ المحرم اللہ کا وہ مہینہ جسے تم محرم کہتے ہو تو محرم کے مہینے میں روزہ رکھنا یہ مسنون عمل ہے اور ماہ رمضان کے بعد سب سے بہتر مہینہ روزہ رکھنے کا ماہ محرم ہے خاص طور سے محرم کی 9 اور 10 تاریخ اس دن روزہ رکھنے سے ایک سال کے گناہوں کو اللہ رب العالمین معاف کر دیتا ہے جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے تو اس مہینے کی 2 حیثیت ہو گئی شرعی ایک تو حرمت والا مہینہ نمبر 2 روزہ رکھنے والا مہینہ جہاں تک تاریخی حیثیت کی بات ہے اس تاریخی حیثیت کی بھی 2 حیثیتیں ہیں پہلی حیثیت یہ ہے کہ محرم کی 10 تاریخ یہ ظلم سے نجات کا دن ہے اور جو مظلومین تھے مقہورین تھے ستائے ہوئے تھے ان لوگوں کی فتح اور جیت کا دن ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ پہنچے تو آپ نے وہاں کے یہودیوں کو روزہ رکھتے ہوئے پایا مکہ کے اندر بھی روزہ آپ رکھتے تھے قریش اور کفار مکہ محرم کی 10 تاریخ کو روزہ رکھتے تھے جیسا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح روایت ہے جب آپ مدینہ پہنچے تو آپ نے وہاں کے لوگوں کو یہودیوں کو جو موسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے ہیں ان کو روزہ رکھتے ہوئے دیکھا تو کہا کیوں روزہ رکھتے ہو کہا اس لیے رکھتے ہیں کہ محرم کی 10 تاریخ کو یعنی عاشورہ کے دن
اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کو اور بنو اسرائیل کو نجات دی تھی، اس لیے ہم شکرانے کے طور پر روزہ رکھتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود روزہ رکھا اور صحابہ کرام کو روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ محرم کی جو دسویں تاریخ ہے جسے ہم عاشورہ کہتے ہیں، یہ موسیٰ علیہ السلام کی نجات، فرعون سے نجات کا دن ہے۔ اللہ رب العالمین ان کو نجات دی فرعون کے ظلم سے، اور فرعون کو اور اس کے علاوہ لشکر کو سمندر کے اندر غرق کر دیا، ڈبو دیا محرم کی دس تاریخ کو۔ یہ اصل روزہ رکھنے کا سبب ہے کہ محرم کی دس تاریخ کو روزہ رکھا جاتا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف محرم کی دس تاریخ کو روزہ رکھنے سے منع کیا اور کہا کہ اگر میں آئندہ زندہ رہا تو میں محرم کی نو تاریخ کو بھی روزہ رکھوں گا۔ اس لیے افضل یہ ہے کہ انسان محرم کی نو تاریخ کو بھی روزہ رکھے اور دس تاریخ کو بھی روزہ رکھے۔ یہودیوں کی مخالفت میں، یہودیوں کی مخالفت میں آپ نے ہمیں ان کی مخالفت کا حکم دیا اور کہا کہ اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو محرم کی نو تاریخ کو بھی روزہ رکھوں گا۔ آپ نے کب فرمایا؟ ماہ محرم میں، سن 11 ہجری میں، اور ربیع الاول کے مہینے میں آپ کی وفات ہو جاتی ہے، آئندہ محرم کا مہینہ آپ کو نہیں ملا۔ تو آپ کی تمنا تھی اور آپ کی خواہش تھی کہ محرم کی نو تاریخ کو روزہ رکھنا، اسی لیے یہودیوں کی مخالفت میں ہمیں محرم کی نو تاریخ اور دس تاریخ کو روزہ رکھنا چاہیے۔ آج 4 تاریخ ہے محرم کی، آنے والا بدھ محرم کی 9 تاریخ ہے اور جمعرات 10 تاریخ ہے۔ چاند کے لحاظ سے، میں سعودی عرب کی بات کر رہا ہوں، کہ چاند کے لحاظ سے آج محرم کی 4 تاریخ ہے، آنے والا جو بدھ ہے وہ محرم کی 9 تاریخ ہوگی اور جمعرات 10 تاریخ ہوگی، یعنی 18 اور 19 اگست سعودی عرب کے لحاظ سے 9 اور 10 محرم بنتا ہے۔ اس دن 2 دن کا روزہ رکھنے سے انسان کے 1 سال کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے۔ تو ایک یہ اس کی عظمت اور اس کی فضیلت محرم کی 10 تاریخ کی ہو گئی۔ البتہ اس کے تعلق سے جو اور باتیں بیان کی جاتی ہیں ہمارے ملکوں کے اندر، کہ محرم کی 10 تاریخ کو نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ پر جا کر کے رکی، یا یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکالا گیا، یا ایوب علیہ السلام کو شفا ملی، یا موسیٰ علیہ السلام کو جادوگروں پر جو ہے کامیابی ملی، اس طرح کی جو باتیں بیان کی جاتی ہیں، ابراہیم علیہ السلام کی آگ ٹھنڈی ہوئی جس آگ کے اندر ان کو ڈالا گیا، یہ ساری باتیں بے سروپا کی ہیں، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ سب جھوٹی اور گڑی ہوئی باتیں ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ محرم کی 10 تاریخ کو اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے ظلم سے نجات دیا اور فرعون کو غرق کر دیا سمندر کے اندر، یہ اصل بات ہے، اس لیے آپ نے روزہ رکھا اور روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ تو یہ اس کی حقیقت ہے، اس لیے ہم محرم کی 10 تاریخ کو یا 9-10 کو روزہ رکھتے ہیں۔ دوسری جو اس کی حیثیت ہے تاریخی، وہ یہ ہے کہ ہمارے جو ہجری سال ہے، اسلامی سال، اس کی شروعات محرم سے ہوتی ہے، اور یہ سن 17 ہجری کی بات ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفۃ المسلمین تھے، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن کے گورنر تھے، انہوں نے آپ کے پاس یہ شکایت بھیجی کہ آپ کا ہمارے پاس خط آتا ہے یا فرمان جاری ہوتا ہے، اس پہ تاریخ نہیں لکھی رہتی ہے، تو ہمیں یہ نہیں معلوم پڑتا ہے کہ آپ کا پہلا فرمان کون سا ہے، بعد والا کون سا ہے، اس لیے کوئی تاریخ طے کر لیں۔ جب یہ خط ان تک پہنچتا ہے، امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک، تو انہوں نے بڑے بڑے صحابہ کرام کو جمع کیا، انہیں میں سے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا کہ ہجرت کا جو واقعہ ہے، اس واقعے سے ہمارے سال کی شروعات ہو، پھر محرم سے اسلامی سال کی شروعات قرار پائی، کیونکہ نبوت کے 13 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مدینہ کے انصار صحابہ تھے جو مسلمان ہو گئے تھے، آپ نے ان سے بیعت لیا تھا کہ اگر ہم مکہ چھوڑ کر کے مدینہ آئیں گے تو آپ لوگ ہماری مدد کریں گے، تو ان سب اس پر بیعت ہوئی تھی، اور یہ حج کے موسم میں بیعت ہوئی تھی، ذوالحجہ کے مہینے میں، اور ذوالحجہ کے بعد کون سا مہینہ آتا ہے؟ محرم کا مہینہ آتا ہے، اسے اور ذوالحجہ کے بعد، حج کے بعد ہی صحابہ کرام مکہ مکرمہ سے نکل کر کے مدینہ جانے لگے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بعد میں مدینہ گئے، جب سارے لوگ مکہ مکرمہ سے صحابہ تقریباً چلے گئے، اس کے بعد آپ آخر میں گئے، کیونکہ اگر آپ پہلے چلے جاتے تو جو صحابہ کرام بچتے ان پر اور لوگ ظلم کرتے، اس لیے آپ نے پہلے صحابہ کرام کو بھیج دیا اور سب سے لاسٹ میں یا سب سے آخر میں آپ گئے مکہ چھوڑ کر کے مدینہ منورہ۔ تو ذوالحجہ کے بعد جو مہینہ آتا ہے محرم کا مہینہ آتا ہے، اس لیے محرم سے اسلامی سال کی شروعات ہوتی ہے۔ تو یہ جو محرم کی 10 تاریخ ہے، یہ
جو مظلومین ہیں، مقہورین ہیں یا ستائے ہوئے لوگ ہیں، ان کے لیے فتح اور کامیابی کا دن ہے. اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کو نجات دی تھی ذی‌الحجہ کے محرم کی 10 تاریخ کو. اور اس زمانے کا جو سب سے زیادہ ظالم اور سپر پاور اور بڑی طاقت والا تھا فرعون، اس کو اللہ رب العالمین نے لشکر کے ساتھ سمندر کے اندر غرق کر دیا. اور اللہ رب العالمین نے غریبوں کی اور مسلمانوں کی اس زمانے کے لحاظ سے ان کی اللہ رب العالمین نے مدد فرمائی. تو یہ میرے بھائیوں ماہ محرم کی یہ اصل حیثیت ہے، ایک شرعی اور ایک تاریخی. لیکن افسوس یہ ہے کہ لوگوں نے اس کی دونوں حیثیتیں بھلا دیں اور اس کی ایک نئی حیثیت لوگوں کے اندر متعارف کرایا، اور وہ شہادت حسین رضی اللہ تعالیٰ کے واقعے کو بنیاد بنا کر کے. یہ ساری باتیں لوگ بھول گئے. اب لوگوں کو اگر یاد ہے محرم کا مہینہ، تو صرف حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کی وجہ سے. محرم کا جو روزہ رکھتے ہیں لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ حضرت حسین کی وجہ سے روزہ رکھتے ہیں، حالانکہ حضرت حسین کی شہادت کب ہوئی ہے؟ ہمارے نبی کی وفات کے 51 سال بعد ہوئی ہے. اللہ رب العالمین نے اپنے نبی پر دین کو مکمل کر دیا. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. ہمارے نبی پر دین مکمل ہو گیا اور نعمت اللہ نے مکمل کر دی. اب یہ 51 سال کے بعد اگر کوئی واقعہ پیش آتا ہے تو اس کا اسلام سے کیا تعلق ہوگا؟ اس لیے اس حادثے کا روزے سے یا ماہ محرم کی فضیلت سے اور اس کی عظمت سے کوئی تعلق نہیں. یہ تو بعد میں پیش آنے والا ایک واقعہ ہے جو واقعہ رونما ہوا، اور یقیناً حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو مظلومانہ طور پر شہید کیا گیا. اور کیونکہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے عظیم صحابی ہیں، جنت میں نوجوانوں کے سردار ہیں، پھول ہیں، وہ ہمارے نبی کے نواسے ہیں، بہت اونچا مقام رکھتے ہیں حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما. ان کو مظلومانہ طور پر شہید کیا گیا. ایک طرف تقریباً 150 لوگ تھے اور ایک طرف جو ہے ہزاروں کا لشکر تھا، اس لیے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مظلومانہ طور پر شہید کیا گیا. لیکن یہ بھی ہم اور آپ جانتے ہیں کہ شہادت انسان کو بستر پر نہیں ملتی ہے، شہادت انسان کو میدان میں ملتی ہے. اور ہمارے نبی کی پیشین گوئی تھی کہ ان کو ہماری امت ہی کے لوگ قتل کریں گے، حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے بارے میں ہمارے نبی کی پیشین گوئی تھی. حتیٰ کہ آپ کو باقاعدہ مٹی بھی دکھائی گئی تھی، جبریل امین نے مٹی دکھائی تھی لا کر کے کربلا سے کہ جہاں ان کو شہید کیا جائے گا، قتل کیا جائے گا. ہمارے نبی نے پوچھا کون قتل کریں گے، کہا تمہاری امت کے لوگ ہی قتل کریں گے. تو حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے لیے اللہ کے رسول کی طرف سے شہادت کی پیشین گوئی تھی، اور شہادت انسان کو بستر پر نہیں ملتی ہے، اس کے لیے انسان کو باہر جانا پڑتا ہے. اور پھر شہادت سے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا مقام بلند ہوا، اعزاز ہے یہ شہادت، اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اسے شہادت سے سرفراز کرتا ہے. تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہیں، جنت کے بالا خانے میں ہیں، سارے نوجوانوں کے سردار ہیں، جو بھی جنت کے اندر جائیں گے نوجوان سب کے سردار حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، بہت اونچا مقام رکھتے ہیں، بڑی فضیلت ہے، بڑے مناقب ہیں، بڑے محاسن ہیں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے بھائی حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ یہ جو جنگ ہوئی میرے بھائیوں، اسلام اور کفر کی جنگ نہیں تھی، جیسا کہ بہت سارے لوگ اس کو باور کراتے ہیں کہ اسلام اور کفر کی جنگ تھی. ایسی بات نہیں ہے، یہ اسلام اور کفر کی جنگ نہیں تھی. اگر اسلام اور کفر کی جنگ ہوتی تو ہمارے نبی نے کیا فرمایا کہ میری امت ہی کے لوگ قتل کریں گے ان کو، نمبر ایک. نمبر دو، ذی‌الحجہ کی 8 تاریخ کو جب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ مکرمہ سے جانے لگے عراق، تو وہاں کے صحابہ کرام ان کو منع کیا، صحابہ کرام ان کو منع کیا. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منع کیا، عبداللہ بن عمر نے منع کیا، عبداللہ بن جعفر بن ابی طالب نے منع کیا، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منع کیا، جابر رضی اللہ عنہ نے منع کیا، ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور ابو واقد اللیثی نے، ابو سعید الخدری نے، خود ان کے بھائی محمد بن حنفیہ نے منع کیا. اگر اسلام اور کفر کی جنگ ہوتی تو یہ صحابہ کرام ان کو منع کرتے، وہ بھی ساتھ جاتے. اور جانے والے کتنے تھے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے ساتھ؟ صرف زیادہ سے زیادہ 150 لوگ یا اس کے آس پاس، زیادہ سے زیادہ ان کے ساتھ گئے. کیا مسلمان صرف اتنے ہی تھے مکے کے اندر، مدینہ کے اندر، کہ ان کے ساتھ صرف 150 گئے باقی لوگ نہیں گئے؟ تو حضرت حسین بھی سمجھتے تھے رضی اللہ عنہ، اور ان کے ساتھ جانے والے بھی سمجھتے تھے، اور جو نہیں گئے وہ بھی سمجھتے تھے کہ اسلام اور کفر کی جنگ نہیں ہے یہ، کہ اس کو اسلام اور کفر کی جنگ کہا جائے. اس کے بعد تیسری بات یہ ہے کہ جب آپ حضرت حسین رضی اللہ عنہ جب راستے میں پہنچتے ہیں،
عراق کے راستے میں, تو ان کو اطلاع پہنچتی ہے کہ عقیل بن ابی طالب کو قتل کر دیا گیا جن کو انہوں نے بھیجا تھا عراق میں یا کوفہ میں معاملات کو جاننے کے لیے, ایک نمائندہ کے طور پر بھیجا تھا انہوں نے عقیل کو, تو ان کو قتل کر دیا گیا. اور جب ان کو قتل کیا گیا تو انہوں نے کہا تھا کہ بھئی مجھے میری ایک وصیت ہے اور یہ وصیت نواس رسول حضرت حسین کو پہنچا دیا جائے. کیا ان کی وصیت تھی؟ انہوں نے منع کر دیا تھا کہ عراق مت آئیے آپ کوفہ, جیسے انہوں نے میرے ساتھ بدعہدی کی ہے اور میرے ہاتھوں پر بیعت کیا لیکن مجھے چھوڑ دیا اور پھر مجھے قتل کر دیا گیا, میرا کوئی ساتھ نہیں دیا, ایسے ہی میں آپ کو یہاں آنے سے منع کرتا ہوں, ان کی باتوں پر بھروسہ مت کرتا. یہ کس نے لکھ کر کے دیا؟ عقیل بن ابی طالب نے, مسلم بن عقیل بن ابی طالب نے. انہوں نے منع کر دیا. جب راستے میں ان کو اطلاع پہنچتی ہے یہ خبر کہ ان کو قتل کر دیا گیا, تو وہاں سے واپس ہونا چاہتے ہیں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ سب حقائق ہیں, تاریخ کے اندر درج ہیں. اگر یہ اسلام اور کفر کی جنگ تھی تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ راستے سے واپس نہیں ہوتے, ختم, ظاہر بات اسلام اور کفر میں جنگ لڑنا ہے, واپسی نہیں ہو سکتی ہے. تو اس سے بھی معلوم ہوا کہ اسلام اور کفر کی جنگ نہیں تھی. مسلم بن عقیل نے ان کو منع کیا, اگر اسلام اور کفر کی جنگ ہوتی تو مسلم بن عقیل ان کو منع نہیں کرتے. چلیے اور آگے چلتے ہیں. جب کربلا میں پہنچتے ہیں تو وہاں پہنچنے کے بعد بھی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تین باتیں ان کے سامنے رکھی تھیں. پہلی بات یہ تھی کہ میں جہاں سے آیا مجھے وہاں واپس جانے دیا جائے, کہاں؟ مکہ. دوسری بات یہ تھی کہ مجھے کسی سرحد پر بھیج دیا جائے, سرحد کی حفاظت کرتے کرتے میں وہیں پر اپنی زندگی گزار لوں گا. تیسری بات تھی کہ مجھے یزید کے پاس بھیج دیا جائے. تین باتیں تھیں. اور جو یزید کی طرف سے کمانڈر تھے ان کا نام تھا عمر بن سعد بن ابی وقاص. سعد بن ابی وقاص کا نام سنا ہوگا آپ لوگوں نے, یہ اشعر مبشرہ میں سے ہیں. وہ دس صحابہ جن کو ہماری میں جنت کی بشارت دی انہی میں سے سعد بن ابی وقاص بھی ہیں, جنہوں نے قادسیہ کو فتح کیا اور مصر کو فتح کیا تھا. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ عظیم کمانڈر اور جنرل تھے, بڑے عظیم صحابی. سعد بن ابی وقاص ان کے لڑکے عمر بن سعد وہ کمانڈر تھے یزید کی طرف سے. تو یہ تین مطالبے رکھے عمر بن سعد کے سامنے. انہوں نے آ کر کے عبداللہ بن زیاد, عبداللہ بن ابی زیاد کو آ کر کے جو وہاں کا جو گورنر تھا کوفے کا, آ کر کے بتا دیا. اس نے کہا ٹھیک ہے, ہم ان کے اس ان کے مطالبے کو قبول کر لیتے ہیں. اور اس نے قبول کرنا بھی چاہا, لیکن ایک بہت ہی خبیث قسم کا شخص تھا ان کے ساتھ, اس کے ساتھ, جس کا نام تھا شمر بن ذی الجوشم. اس نے ان کو اور غلا دیا, بھڑکا دیا, کہا کہ نہیں, اگر حضرت حسین کی باتیں آپ مانتے تو پہلے ان سے کہیے کہ وہ اپنے آپ کو میرے حوالے کر دیں, پھر میں ان کو جہاں چاہوں گا وہاں بھیج دوں گا, کیونکہ آپ یہاں کے گورنر ہیں. یہ سمجھا دیا اور یہ بات اس کے دماغ میں آ گئی, اس لیے اس نے حضرت حسین کے اس مطالبے ان مطالبے کو ماننے سے انکار کر دیا. پہلے اس نے مانا, کہا ٹھیک ہے ہم ان کے ان مطالبے کو ہم مانتے ہیں, لیکن ان کے اس کے ساتھ رہنے والا ایک شخص جس کا نام تھا شمر بن ذی الجوشم, جس کے حکم اور اشارے ہی پر حضرت حسین کو قتل کیا گیا, شہید کیا گیا, تو اس نے بہکا دیا اور کہا کہ نہیں, پہلے ان سے کہیے کہ آ کر کے اپنے آپ کو سرنڈر کریں, میرے حوالے کریں, اس کے بعد پھر وہ آپ جو چاہیے گا ان کے ساتھ کیجیے گا, یزید کے پاس بھیجنا, مکہ بھیج دینا, کہیں بھیج دینا. اس کے بہکاؤ میں آ کر کے اس نے کہا کہ نہیں, پہلے آپ ہمارے حوالے کیجیے. حضرت حسین کے پاس پیغام بھیجا گیا کہ آپ ہمارے عبداللہ بن زیاد کے حوالے ہو جائیے, سرنڈر کر جائیے. انہوں نے کہا کہ میں اس کے سرنڈر نہیں کروں گا, میں اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں نہیں دوں گا, چاہے مجھے قتل کر دیا جو بھی کہ میں اس کے اپنے ہاتھ نہیں دوں گا. یہیں پر اختلاف ہوا اور اس کے بعد یہیں پر جنگ ہوئی, لڑائی ہوئی, اور محرم کی 10 تاریخ کو مظلومانہ طور پر حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا. 150 لوگ تھے اور ایک طرف 1000 کا لشکر تھا. قتل کرنے والے کون تھے؟ وہی لوگ تھے جنہوں نے ان کو بلایا تھا, وہی لوگ تھے, کوفی لوگ تھے جو آج ماتم کرتے ہیں, اپنا سینہ پیٹتے ہیں اور اس طریقے سے کالے کپڑے پہنتے ہیں اور صحابہ کرام کو گالیاں دیتے ہیں, ابو بکر و عمر کو اور دیگر صحابہ کرام کو جن کا اس واقعے سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہی لوگ دراصل حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے قاتل بھی ہیں, کیونکہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے کہا تھا پہلے ہی کہ انہوں نے بدعا بھی کی تھی کہ عراق والوں, کوفہ والوں, تمہیں کوئی ایسا امیر نصیب نہیں ہوگا تمہارے اوپر اعتماد کرے, اور یقیناً یہی ہوا کہ وہاں کے لوگوں کے تعلق سے جو بھی گورنر آیا, امیر آیا, ہمیشہ ان کے تعلق سے بدگمانی ہی کا شکار رہا اور اعتماد ان کو حاصل نہیں ہوا. اور جو بچ گئے تھے قتل سے ان کو انہوں نے بھی کہا کہ جنہوں نے مجھے بلایا تھا انہوں ہی نے مجھے قتل کیا, انہیں لوگوں نے قتل کیا, حضرت حسین کو اور ان کے پورے لشکر کو.
تو حقیقت یہ ہے کہ جن لوگوں کو بلایا تھا اس لیے جب جنگ شروع ہوئی تو سب سے پہلے اس خیمے کے اندر آگ لگائی گئی تھی جس خیمے کے اندر خطوط پڑے ہوئے تھے. حضرت حسین رضی اللہ عنہ پورا خط لے کر آئے تھے, 150 خط تھے ان کے پاس عراق والوں کو فوار کے, سب نے لکھا, سب کے نام تھے سرداروں کے کہ میں فلاں قبیلے کے سردار, میں فلاں قبیلے کے سردار, میں آپ کے, میں آپ کو خلیفۃ المسلمین تسلیم کرتا ہوں, آپ آئیے آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے. سارا خط بھی لے کر کے آئے تھے حضرت حسین رضی اللہ عنہ. اس لیے سب سے پہلے جنگ شروع ہوئی تو اس خیمے کو آگ لگا دیا ان لوگوں نے جس میں خط رکھے ہوئے تھے. کیوں لگایا؟ اس لیے کہ اگر وہ خط مل گئے عبید اللہ بن زیاد کو تو ان سارے گورنروں, ان سارے سرداروں کو بھی قتل کر دیا جائے گا یا ان کے لیے مشکل کھڑی ہو سکتی تھی, اس لیے سب سے پہلے انہوں نے وہاں پر آگ لگا دی. تو میرے بھائیو, حقیقت یہ جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی, جو روافض ہیں, دشمنان صحابہ ہیں اور قرآن کے دشمن ہیں, مسلمانوں کے دشمن ہیں, وہ پتہ نہیں کیا کیا باتیں بیان کرتے ہیں, یزید کو بھی گالیاں دیتے ہیں, صحابہ کو بھی گالیاں دیتے ہیں, امیر معاویہ کو بھی گالیاں دیتے ہیں. میرے بھائیو, یزید ایک صحابی کا لڑکا تھا, ایک صحابی کا لڑکا تھا. ہمارے بھی کہتی صحیح بخاری کی کہ سب سے پہلے جو قسطنطنیہ کو فتح کرے گا وہ سب کے سب مغفور ہیں, سب کے سب کو معاف کر دیا گیا ہے. اس کا کمانڈر تھا یزید, ان کی کمانڈی میں حضرت حسن اور حسین دونوں لڑ رہے تھے. یہ باقاعدہ تاریخ ہے اور صحیح بخاری کی روایت ہے. صحیح بخاری میں اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ اول جیش من امتی یغزون مدینۃ قیصر فہو مغفور لہ, میری امت کا سب سے پہلا لشکر جو قسطنطنیہ کو فتح کرے گا وہ مغفور ہیں, یعنی ان کو معاف کر دیا گیا ہے. سب سے پہلا بحری بیڑا ہفتے معاویہ کے زمانے میں تیار ہوا, ان کے لیے بہمان نبی کی بشارت ہے. اور جو سب سے پہلے جس نے قسطنطنیہ کو فتح کیا ان کے لیے بھی بشارت ہے ہمارے نبی کی. اور یہ صحیح بخاری کی روایت ہے جس کی حدیث صحت پر تمام علماء کا اجماع ہے, تو اس سے ان کی فضیلت ثابت ہوتی ہے. اس کے بارے میں, یزید کے بارے میں پتہ نہیں کیا کیا باتیں ہمارے ملک کے لوگ کرتے ہیں. وہ شرابی تھا, زانی تھا, چور تھا, ڈاکو تھا, اور حضرت عائشہ سے نعوذ باللہ اور اللہ کے رسول کی بیویوں سے زنا کرتا تھا, نعوذ باللہ من ذالک. ہم یہ بات سوچ بھی نہیں سکتے ہیں. اور صحابی کے لڑکے کے بارے میں جنہیں تابعی کہا جاتا ہے, جن کے اخبار باقاعدہ امام احمد نقل کیے ہیں اپنی کتاب کتاب الزہد کے اندر, اس کے بارے میں ایسی باتیں. آج ہم اگر ہمارا بیٹا ایسا ہو جائے تو اس کو گھر سے انسان بھگا دیتا ہے, نکال دیتا ہے. اتنے بڑے ملک کی حکومت کے لیے ان سے لیے بیعت لینا, ایک صحابی رسول حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کیا ایسا کر سکتے تھے؟ خود انسان عقل سے سوچے, دماغ سے سوچے, ساری باتیں اس کو سمجھ آ جائیں گی. یقیناً ان کا قدر کرنا ظلم تھا حضرت حسین پر, اور اس سے راضی بھی نہیں تھا وہ. اس نے کہا, جب اسے اطلاع ملی تو اس نے کہا کہ میں تم سے کم قتل پر بھی راضی تھا, میں نہیں چاہتا کہ تم حضرت حسین کو قتل کر دو. اور باقاعدہ اس نے کہا کہ تمہارے والد میرے والد سے افضل, تم مجھ سے افضل تھے, تمہاری ماں میری ماں سے افضل تھی, لیکن یہ خلافت ہے بادشاہت, اللہ تعالیٰ جس کے خاندان میں چاہتا ہے اسے دیتا ہے. تو غرض کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یزید کے تعلق سے جو ہمارے ملکوں کے اندر بیان کیا جاتا ہے وہ ساری باتیں غلط ہیں, سب جھوٹی باتیں ہیں, رافضیوں اور شیعوں کی طرف سے گڑھی ہوئی باتیں ہیں جو ان کے تعلق سے بیان کیا جاتے ہیں. مسلمان کم سے کم تو مسلمان تھا, اور مسلمان کے رحمۃ اللہ علیہ کہنا یہ تو غلط بات نہیں ہے کسی مسلمان کے لیے. صحابی کا بیٹا تابعی, تابعی کہتے ہیں وہ جن کی صحابی سے ملاقات ہوئی ان کو تابعی کہا جاتا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس نے فتح العرب کا 350 صحابہ کرام نے اس کے ہاتھ میں بیعت کر رکھا تھا, 350 صحابہ کرام نے اس کو اپنا خلیفہ تسلیم کیا تھا. سب تاریخ ہے, اور جو ہے علماء نے مسلمانوں نے بیان کیا ہے, یہ ساری باتیں ہمارے یہاں کے لوگ نہیں بیان کرتے. تو الغرض میرے بھائیوں, خلاصے گفتگو یہ ہے کہ حضرت حسین کی شہادت بڑی شہادت ہے, لیکن یہ بھی ہے کہ ان سے بھی بڑی بڑی شہادت اسلام کے اندر ہوئی. کیا حضرت حسین سب سے بڑے شہید ہیں؟ نہیں. شہید الشہداء کون ہیں؟ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ کے سرخی دی سے تمام شہیدوں کے سردار امیر حمزہ رضی اللہ عنہ. حضرت حسین سے بڑے تھے حضرت علی رضی اللہ عنہ, ان کو بھی شہید کیا گیا, ان کے والد تھے. حضرت عثمان کو شہید کیا گیا, حضرت عمر کو شہید کیا گیا, سب شہید ہوئے. ہمارے نبی کی وفات ہوئی, بکر کی وفات, اللہ کے رسول کی حدیث, جب تم میں سے کسی کو بھی تکلیف پہنچے تو میری وفات کو یاد کرے. وہ امت کے لیے سب سے بڑی تکلیف اور مصیبت والے ہمارے نبی کی وفات. تو کتنا عرصہ گزر گیا, 14 سے زیادہ سال کا عرصہ گزر گیا. آج بھی لوگ ماتم کرتے ہیں. ہمارے نبی کی حدیث ہے کہ جو ماتم کرتا ہے اپنا سینہ کو چاٹ کرتا ہے, اور جو ہے ماتم کرتا ہے سینہ کو بھی کرتا ہے, وہ ہم میں سے نہیں ہے. لیس منا من شق الجیوب ولطم الخدود دعا بدعا الجاہلیہ, وہ ہم میں سے نہیں ہے جو اپنے گریبان پھاڑے, کپڑے پھاڑے اور اپنے چہرے پر مارے ہاتھ پاؤں, وہ ہم میں سے نہیں. ہمارے بھی فرماتے ہیں رخسار پیٹے, کپڑے پھاڑے, جاہلیت کی پکار کرے. آج یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. تو یہ سارے ماتم کرنا, گریہ وزاری کرنا, یہ سب حرام ہے. 3 دن زیادہ کسی پر انسان سوگ نہیں کر سکتا. 14 سال زیادہ عرصہ کا گزر گیا, آج بھی لوگ ماتم کرتے ہیں. جبکہ حضرت علی ان سے بڑے شہید, حضرت عثمان ان سے بڑے شہید, حضرت عمر ان سے بڑے شہید, ان پر کیوں نہیں ماتم کرتے ہیں لوگ؟ انہیں پر کیوں کرتے ہیں؟ جبکہ ماتم کرنا حرام ہے شریعت کے اندر.
تو میرے بھائی حقائق تھے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کے تعلق جو میں نے بیان کیے. اللہ تعالیٰ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں ہر بات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کی سنت پر قائم رکھے, اس مہینے کے اندر کثرت سے روزہ رکھنے کی توفیق دے. آمین رب العالمین. بارک اللہ علیہ ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بلاۃ الذکر الحکیم. بلاۃ الذکر الحکیم انہ تعالیٰ جواد کریم ملک الرحیم.